السلام علیکم. آئیے آج کی اسمبلی کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا سے کرتے ہیں. اس سے پہلے درود شریف پڑھتے ہیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا. وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا. ہم بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا. ہم بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا. تجھے حمد ہے تجھے حمد ہے خدایا. اللہ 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 اللہ. یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے. یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے. سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا. سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا. تجھے یک نے یک بنایا. تجھے یک حمد ہے خدایا. اللہ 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 اللہ. ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتہ چلا بمشکل. ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتہ چلا بمشکل. در روز کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا. در روز کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا. یہ نہ پوچھ کے سپایا. یہ نہ پوچھ کے سپایا. یہ نہ پوچھ کے سپایا. تجھے حمد ہے خدایا. اللہ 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 اللہ. وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین وافق علین والفریقین من عرب ومن عجم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم نبینا الامیر الناہی فلا احد ابر فی قولی لا منہ ولا نعم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی
حبيبي كخير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحديث العمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي.